ಅಲ್ಹಮ್ದುಲಿಲ್ಲಾ ಅತ್ಯಂತ ಸವಿಸ್ತಾರವಾಗಿ ಅಹ್ಲು ಸುನ್ನಾ ಜಾಗತಿಕ ಮಟ್ಟದಲ್ಲಿ ಎಂಬ ವಿಷಯದಲ್ಲಿ ನಮ್ಮೊಂದಿಗೆ ಮಾತನಾಡಿದ ಉಸ್ತಾದರಿಗೆ ಅಲ್ಲಾಹು ತಾಲಾ ಆಫಿಯತನ್ನ ಆರೋಗ್ಯವನ್ನು ದೀರ್ಘ ಆಯುಷ್ಯವನ್ನು ಕರುಣಿಸಲಿ ಎಂದು ಪ್ರಾರ್ಥಿಸುತ್ತಾ ಕೃತಜ್ಞತೆಯನ್ನು ಸಲ್ಲಿಸುತ್ತಾ ಈಗ ನಿಮ್ಮ ಮುಂದೆ ಇನ್ಶಾ ಅಲ್ಲಾಹ್ ಮಗರಿಬ್ ನಮಾಜ್ನ ನಂತರ ನಡೆಯುವ ಜಲಾಲಿಯ ಮಜ್ಲಿಸ್ನಲ್ಲೂ ಉಸ್ತಾದರವರು ಮುಖ್ಯ ಭಾಷಣ ಮಾಡಲಿಕ್ಕಿದ್ದಾರೆ. ಈಗ ನಿಮ್ಮ ಮುಂದೆ ಹಜರತ್ ರವರು ಹಜರತ್ ರವರನ್ನು ಆದರಪೂರ್ವಕ ಆಹ್ವಾನಿಸ್ತೇನೆ. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمدك يا الله ونصلي ونسلم عليك يا رسول الله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وكونوا مع الصادقين. آمنت بالله صدق الله مولانا العظيم. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله صلى الله عليه وسلم. عزيزان ملت بڑی خوشی ہوئی کہ جماعت اہل سنت کے ایک خطیب حضرت علامہ الحاج حسین ثقافی استاد طول اللہ عمرہ وعسیۃ العافیہ اللہ عمر میں علم میں برکت عطا فرمائے بڑے ہی احسن طریقے سے بڑے ہی اچھے انداز میں آپ کو سمجھا رہے تھے کہ اہل سنت دنیا جہاں تک ہے وہاں تک اہل سنت زندہ ہے. بعض حکمتیں ہیں بعض وجوہات کی بنیاد پر حرمین شریفین پر ان کا قبضہ ہے یہ دور آزمائش ہے انہیں منظور ہے جب تک یہ اللہ کے رسول کے آزمائش کا وقت ہے کہ زمام حکومت جو ہے ظالموں کے ہاتھ میں دے رکھے ہیں. بہرکیف انشاءاللہ مغرب کی نماز کے بعد بھی ہم امید کرتے ہیں کہ آپ ہمارے ساتھ بیٹھیں گے. محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہی فرماتے ہیں کہ میری امت کے علماء یہ انبیاء اکرام کے وارث ہیں, زمین پر اللہ کی طرف سے بادشاہ ہیں, ان کی اتباع ان کی فرما برداری آپ کو نجات دلاتی ہے. سنی عوام کی پہچان ہے کہ وہ علماء سے قریب رہتی ہے اور اسے ان کی اتباع کرتی ہے. جو اس جماعت علماء سے کٹ جاتا ہے اپنے آپ کو علماء کی جماعت سے جو الگ کر لیتا ہے سمجھے اس کا ایمان خطرے میں ہے, اس کا ایمان خطرے میں ہے. اس لیے کہ قرآن جس پر ہمارا ایمان ہے وہ ہمیں حکم فرما رہا ہے اے ایمان والو اگر تم اپنے ایمان کی بقا حفاظت چاہتے ہو. اللہ نے جو انمول خزانہ دیا ایمان, اگر اس ایمان کو تم بچانا چاہتے ہو تو دوسرا کوئی راستہ نہیں ہے, وکونوا مع الصادقین, سچوں کے ساتھ رہو, آپ کا ایمان محفوظ رہے گا. الحمدللہ ہم سنی بڑے خوش نصیب ہیں کہ اللہ نے ہم کو علماء اکرام کی محبت اور یہ نورانی جماعت اور قافلہ ہم کو عطا فرمایا ہے. چلیے نماز عصر کا وقت ہو رہا ہے, ایک گھنٹہ سیر و تفریح کر لیں. جو دور و دراز سے تشریف لائے ہیں ان تمام علماء اکرام کا میں شکریہ ادا کرتا ہوں. آپ اپنے سارے کام کو چھوڑ کر وہ بھی دوپہر کے وقت میں یہاں تشریف لائے, اللہ آپ کے آنے کو قدم قدم پر کروڑوں نیکیاں عطا فرمائے, آپ کے جملہ مقاصد اور ارادے مولا پورا فرمائے, زمینی آسمانی بلاؤں سے آپ کی حفاظت فرمائے, ان علماء کرام کے وسیلے سے ایمان پر اسلام پر آپ کی استقامت نصیب ہو جائے. اس لیے آئے ہوئے مہمانوں کا تہے دل سے میں مشکور ہوں, شکریہ ادا کرتا ہوں. اگر وقت ہے, اجازت ٹائم ہے تو بیٹھیں, مغرب کی نماز کے بعد جلالیہ ذکر کی محفل میں آپ کی شرکت, پھر انشاءاللہ ذکر کے بعد علامہ حسین ثقافی استاد اللہ عمر میں علم میں صحت میں برکت عطا فرمائے, ان کے پھر نورانی واعظ و نصیحہ سے ہم مستفیض ہوں گے. اللہ تعالیٰ علماء اکرام کی عمر میں برکت عطا فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.